السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زور کے جوڑ میں خوش آمدید. میں ہوں آپ کا میزبان دانش محمود اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل اسلامک لیگ پاکستان سپر لیگ 2021 کا آج آغاز ہونے جا رہا ہے. جی ہاں, انتظار کی گھڑیاں اب ختم ہو چکی ہیں. آج 8 بجے پہلا میچ کھیلا جائے گا کوئٹہ گلیڈیٹرز اور کراچی کنگز کے درمیان, اور اس پاکستان سپر لیگ 2021 کی افتتاحی تقریب وہ 6:45 پر اس کا آغاز ہو جائے گا. آج کے اس میچ کے حوالے سے ہم تھوڑا سا بات کریں گے کہ آج کے اس میچ میں دونوں ٹیموں نے کون کون سے پلیئرز کو شامل کیا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ کس ٹیم کا پلڑا زیادہ بھاری ہے. اس سے پہلے اگر آپ نے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بے آئیکن کے بٹن کو دبائیے تاکہ میری ہر نئی آنے ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. دوستو, اگر ہم اندازہ لگائیں آج کے اس میچ کے حوالے سے, تو جو کہ کوئٹہ گلیڈیٹرز اور کراچی کنگز کے درمیان کھیلا جا رہا ہے, تو اہم پلیئرز کو اگر دیکھیں, آپ لوگ پلینگ 11 دیکھ سکتے ہیں کراچی کنگز اور کوئٹہ گلیڈیٹر دونوں کا. لیکن پلینگ 11 میں اگر ہم دیکھیں تو کوئٹہ گلیڈیٹر جو ہے وہ مضبوط نظر آ رہی ہے, وہ بیسٹ ٹیم نظر آ رہی ہے, کیونکہ دنیا کا منجا ہوا بیٹس مین کرس گیل ان کے پاس موجود ہے. جی ہاں دوستو, کرس گیل جو ہے وہ کون نہیں جانتا اس کا نام, اور ان کے کھیل کو کس نے نہیں دیکھا ہوگا. کرس گیل اگر چل جائے تو پھر اس کا روکنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو اگر آج کے میچ میں کرس گیل کوئٹہ گلیڈیٹرز کے لیے چل جاتے ہیں, ان کا بلہ چل جاتا ہے, تو پھر کراچی کنگز کے لیے جیت جو ہے وہ بڑی مشکل ہوگی. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم کوئٹہ گلیڈیٹرز کے بولنگ لائن کو دیکھیں, تو بولنگ لائن میں بھی جو ہے زاہد محمود, جو کہ ساؤتھ افریقہ کے خلاف انہوں نے ابھی حال ہی میں ڈیبیو کیا اور 3 وکٹس لے کر اپنے ڈیبیو کو یادگار بنایا, بالکل فارم میں ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ نسیم شاہ, وہ بھی آپ جو ہے آپ نے ان کو دیکھا ساؤتھ افریقہ میں اور مختلف جو ہے سیریز کے اندر بالکل فارم میں ہے. محمد حسنین اچھی بالنگ کرتے ہیں. اور اگر ہم کراچی کنگز کی طرف نظر دوڑائیں تو بابر اعظم کے علاوہ کوئی ایسا بیٹس مین نظر نہیں آ رہا جو کہ فارم میں ہو, یا یہ ہے کہ وہ اچھی کارکردگی انہیں حال ہی میں کوئی پیش کی ہو. اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے بولنگ لائن میں بھی دیکھیں تو محمد عامر کے علاوہ کوئی ایسا کوئی نمایاں بولر نظر نہیں آتا کہ وہ اچھی بولنگ لائن وہ اچھی بولنگ کر سکے. سو یہ تمام پلیئرز کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو کراچی کنگز جو ہے وہ کمزور ہے, اور کوئٹہ گلیڈیٹرز کی جیت وہ اس کے چانسز زیادہ ہیں. اور آپ لوگ ہمیں بتائیے گا کہ کون سی ٹیم جیتتی ہے اپنے کمنٹس میں. میرا خیال اور میرا اندازہ یہ کہ آج کے میچ کوئٹہ گلیڈیٹرز عمدے نام کرے گی. لیکن بہرحال دوستو, آپ لوگوں نے اس میچ کو ضرور جوائن کرنا ہے, اور 8 بجے اس میچ کا آغاز ہوگا اور زبردست میچ ہوگا کیونکہ کرس گیل کا بلہ چلے گا. سو اس میچ کو انجوائے کیجئے, اور اس کے ساتھ ساتھ اس سے قبل جو افتتاحی تقریب ہوگی 6:45 پر, آپ لوگوں نے اس کو بھی ضرور انجوائے کرنا ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ اس میچ کے بعد, اس میچ میں کون سے کھلاڑی کتنا رنز کرتا ہے اور کون سے کھلاڑی نے کیا کیا, کس نے اچھا کھیلا, کون سی غلطیاں کی, یہ تمام تر ڈیٹیل کے ساتھ آپ کے ساتھ اس پروگرام میں پھر ملیں گے. تب تک کے لیے اپنے میزبان دانش محمود کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.